مجنو کی کیفیت یہ تھی کہ جب مایوس ہو گیا تو رفتہ رفتہ چیزیں جاتی نہیں وہ محبت آثاری میں آ گیا اب وہ جنگلوں میں پھرتا تھا یہ امام ابن الجوزی نے المنتظم میں بیان کیا ہے دیکھو میں آپ کو کوئی صوفیاء یا شعراء کی کتابوں سے کچھ نہیں بیان کر رہا میں اب حدیث علماء صوفیاء اور محدثین علماء جن سے علم کی سند لیتے ہیں اہل علم ان کو کوٹ کر رہا ہوں صرف کہتے ہیں اس کا عالم یہ ہو گیا محبت آثاری میں کہ وہ مجنو سہراؤں میں نکل جاتا اور جنگلی جانوروں اور خاص طور پہ ہرنیوں کے ساتھ وقت گزارنے لگا فنائیت میں چلا گیا اب اللہ پاک نے جو کہ ادھر سے مایوس کر دیا جب مایوس ہوا تو ہر چیز ڈی فوکس ہو گئی اب وہ جو محبت اور عشق تھا اس کا وہ ایک تصور میں تخیل میں بدل گیا جس میں وہ فنا ہو گیا اب وہ ہرنیوں میں جاتا اور کچھ مشابہت دیکھتا تھا ہرنیوں میں اپنے محبوب کی کچھ مناسبت دیکھتا تھا اس کی کچھ چیزوں میں ہرنیوں کی کچھ چیزوں میں جب مشابہت اور مناسبت دیکھتا تو وہ ان جنگلی جانوروں اور ہرنیوں کے ساتھ گزارنے لگا وقت اور اس کی نوبت مجنو جس کو تاریخ نے مجنو بنا کے زندہ رکھا کہ جہاں سے ہرنیاں جنگلی گاس پھوس کھاتی تھی وہ بھی وہی گاس پھوس کھاتا تھا اس نے انسانوں کا کھانا پینا چھوڑ دیا جڑی بوٹیاں کھاتا تھا جن گھاٹوں سے ہرنیاں اور جنگلی جانور پانی پیتے تھے انہیں گھاٹوں سے پانی پیتا تھا پھر انہیں کے ساتھ مانوس ہو گیا انہیں کے ساتھ مانوس ہو گیا پھر جانور اس سے مانوس ہو گئے وہ بھدکتے نہیں تھے تو جنگلی اور سہرائی موٹیوں کے ساتھ اس کا وقت گزرتا اور انہی چشموں اور گھاٹوں سے ہرنیوں اور جنگلی جانوروں کے ساتھ پانی پیتا اس کو یہ آثار کی محبت نظر آتی محبت آثاری جس نے اس نے اپنی زندگی گزاری اور ڈیتھ بھی ہرنیوں اور جنگلی جانوروں کے ساتھ صحراؤں میں اس کی ڈیتھ ہو گئی اور عالم یہ ہوا کہ اس کے زمانے میں ایک زمانہ ہے امام بیلمی نے بیان کیا ہے اپنی کتاب کتاب الالف والمعلوف میں امام دیلمی نے یہ بیان کیا وہ بیان کرتے ہیں کہ عبد الملک بن مروان کا زمانہ تھا اور اس زمانے ایک اور شاعر تھا کسر یہ میں حوالہ دے رہا ہوں دیلمی کا اور ان کی کتاب کتاب الالف والمعلوف تو عبد الملک بن مروان کے دربار میں وہ شاعر آیا کسیر اس کو کہا عبد الملک بن مروان نے کہ کیا تم نے اپنی زندگی میں اپنے سے بڑا عاشق اور محبت کرنے والا بھی دیکھا ہے اس نے کہا ہاں ایک دیکھا ہے اس نے کہا اس کا قصہ سناؤ بتایا کہ میں بہت بھوکا تھا فنا علاقے میں ایک جنگل میں گیا سہراؤں میں کوئی شکار مل جائے ایک شخص نظر آیا بال بکھرے ہوئے تھے مست حال تھا میں نے اس سے پوچھا کہ کوئی شکار مل جائے گا اس نے کہا میرے ساتھ چلو میں بھی شکار کی تلاش میں ہوں اور میں خود تین دن سے بھوکا ہوں تین دن سے کوئی شکار مل گیا تو مل کے کھائیں گے کو سیر روایت کرتا ہے عبد الملک بن مروان خلیفہ کو کہ مٹیالے رنگ کی ایک ہرنی آ گئی شکار میں پھنس گئی یہ شخص یہ جب کہتا ہے میں جانتا نہیں تھا ابھی کہ یہ کون ہے وہ شخص اس کی طرف دوڑا اور قریب جا کے اس کو پکڑا میں خوش ہوا کہ شکار مل گیا کام بن جائے گا وہ قریب گیا اس نے دیکھا اس پر کیچڑ لگا ہوا ہے وہ اپنے کپڑوں سے اس کا کیچڑ صاف کرنے لگ گیا اس کو دھونے لگ گیا اس کو صاف کرنے لگ گیا اس کو دیکھنے لگ گیا اس کو سونگنے لگ گیا جب مٹی جھاڑ دی صاف کر دیا تو اس کو بگا دیا آزاد کر دی میں اس کے منہ کو تکتا رہا خدا کے بندے خود تین دن سے تم بھوکے ہو میں بھوکا ہوں ایسا بندہ کبھی میں نے نہیں دیکھا اس نے کوئی شعر پڑ دی اس نے کہا کوئی بات نہیں صبر کرو پھر کوئی شکار مل جائے گا دوبارہ جان لگایا پھر ایک اور ہرنی پھنس گئی وہ دوڑا اس کو پکڑا میرا خیال ہوا کہ اب کام چل جائے گا اس نے پھر وہی کچھ کیا اس کے ساتھ اس کی گرد جاڑتا اس کو چومتا اس کو صاف کرتا جب صاف کر لیا اس کو دیکھتا دیکھتا پھر اس کو بگا دیا اور اس کے پیچھے دیکھتا ہی رہ گیا میں نے پھر کہا کہ تم پاگل آدمی ہو یا کیا کرتے ہو اس نے پھر کوئی شیر پڑ دیا اس نے کہا صبر کرو تھوڑی دیر آگے بلے تو ایک اور شکار مل گیا اس صحرا میں ہرنیاں ہرنیاں تھیں اس نے پھر ایک ہرنی پکڑی تو کہتا ہے کسر کہ میں دوڑا کہ اب اس نے پھر چھوڑ دینا ہے یہ دیوانہ آدمی ہے تو میں پکڑتا ہوں مگر وہ مجھ سے پہلے پہنچ گیا تھا اس نے پھر اس کو پکڑا اس کو پھر جار پھونک کی صفائی کی چوما ہاتھ پھیرے اور اس کو دیکھتے دیکھتے محبت کے ساتھ پھر چھوڑ دیا میں نے کہا اس سے کچھ نہیں ملتا یہ تو کوئی پاگل آدمی ہے دیوانہ آدمی ہے میں آگے چل پڑا اس نے کہا بے صبری نہیں کرتے بے صبری نہیں کرتے میرے ساتھ چلو مجھے بھی آج چوتھا دن شروع ہو گیا بھوک کے مل جائے گا کچھ کہتے تھوڑی دیر آگے چلے تو آگے پورا ریور مل گیا ہرنی ہوگا اب مجھے تسلی ہو گئی کہ اب ریور ملا ہے اب تو کام ہو جائے گا جب وہ ریور ملا تو وہ آگے بڑا اس نے پھر ہرنی کو پکڑا وہی کچھ کیا جو پہلے تین بار کیا تھا پکڑ کے پھر اس کو چھوڑ دیا اور ریور کو بگا دیا جب ریور کو بگا دیا تو میں نے کہا تم نے اتنا بڑا ریبڑ دیکھا ہرنیوں کا پہلے ایک ایک ہرنی چھوڑ دی اب یہ سارا ریبڑ چھوڑ دیا خدا کے بندے کیا کرتے ہو اس نے میری طرف دیکھا تعجب سے اور تعجب سے دیکھ کر مجھے کہا کتاب میں لفظ آئیں کہ یہ پناہ گاہ ہے اس میں کسی ہرنی اور جانور کی جان نہیں لی جا سکتی جو اس پناہ گاہ میں آ جائے اس کی جان محفوظ ہے اور میں اس کی جان کی حفاظت کا ذمہ دار میں نے پوچھا یہ کیا ہے یہ کون سی پناہ گاہ ہے? پہاڑ ہیں ہے? ہے کس چیز کی پناہ گاہ ہے تو قسیر نے کہا عبد الملک بن مروان کو اس نے جواب دیا اس نے کہا جب لیلا چھوٹی تھی تو وہ اس اپنی بکریوں کو لے کے اس سہرا میں آ کے اپنی بکریاں چراتی تھی یہاں بیٹھتی تھی کھیلتی تھی کھانا کھاتی تھی یہ سارا سہرا اس کے کھیلنے پھرنے کی جگہ ہے یہاں اس پورے خطہ میں جو ہرنی اور جو جانور آ جائے گا میں اس کی جان کا محافظ ہوں اس کی جان کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا اس پورے خطے کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے میں اس کو بیٹھ کے کھیلتے دیکھتا تھا اب کسیر نے تو یہ کہا عبد الملک بن مروان نے پوچھا اس دیوانے کا نام کیا تھا اس نے کہا جاتے ہوئے میں نے پوچھا اس نے کہا کیس من ملوہ میرا نام ہے مجھے لوگ مجنو کہتے ہیں محترم اس سے جو بات سمجھانا چاہتا ہوں اس قیس کو مجنو کو ایک عشق مجازی ہے اس نے اپنے محبوب کو بچپن میں وہاں بیٹھتے کھیلتے دیکھا ہے کھانا کھاتے دیکھا ہے اس صحرا کو اس کے محبوب سے ایک نسبت ہے ان حدود کو نسبت ہے اب ان حدود میں کوئی ہرنی اور جانور آ جائے نہ اس کا شکار کرتا ہے نہ کسی کو کرنے دیتا ہے وہ ان سب کی جان و مال اور عزت و عبرو کا محافظ بن جاتا ہے تو جب ایک عشق مجازی والا شخص حرم کی حدیں نہیں توڑتا تو عشق حقیقی کا دعویٰ کرنے والوں رب العزت نے ہمارے لیے بھی حرم قائم کر رکھے ہیں حلال و حرام یہ ہمارے محبوب کے قائم کردہ حرم ہیں یہ حیات ہے یہ زندگی کا سہراء ہے اس ہمارے محبوب نے حدیں قائم کر رکھی ہیں کہ یہ یہ کام ان حدوں میں حلال ہیں یہ جائز ہیں کر سکتے ہو ان کاموں سے مجھے محبت ہے اس کام کے کرنے سے میرے قریب ہو جاؤ گے اس کام کے کرنے سے میں اور تم سے راضی ہو جاؤں گا یہ یہ کام منع ہیں کسی کی جان نہیں لے سکتے کسی کی عزت و آبرو پر زبان نہیں کھول سکتے اس سہرائے حیات میں کسی کا حق نہیں چھین سکتے کسی کی غیبت نہیں کر سکتے کسی کی چغلی نہیں کر سکتے کسی کے خلاف بغض اور حضر نہیں کر سکتے یہ افعال حیات ہیں اس سہرائے حیات میں ہمارے محبوب نے کچھ چیزیں حرام کر رکھی ہیں کچھ حلال کر رکھی ہیں کتنے بے وفا ہیں ہم لوگ کتنے بے وفا ہیں ہم لوگ ہم نے مجنو جیسے شخص سے بھی سبق نہ سیکھا جہاں وہ محبوب اس کا ٹھہرتا تھا ان حدوں کے اندر گناہ کرنے کو تیار نہیں ہم شب و روز اپنے سہرائے حیات کی حرم میں گناہ کرتے ہیں محبوب کو ناراض کرتے ہیں اللہ کی مخلوق سے بغض کرتے ہیں ہم نفرتیں کرتے ہیں ہم نفس پرستی کرتے ہیں ہم غیبت کرتے ہیں ہم چغلی کرتے ہیں ہم حرام خوری کرتے ہیں ہم لوگوں کی عزتیں لوٹتے ہیں عزتیں اچھالتے ہیں لوگوں کے عیبوں کی پردہ پوشی کے بجائے عیب ننگے کرتے ہیں اپنے نفس کی تسکین کے لیے ارے مجنو سے سبق سیکھو وہ اپنے نفس کو بھول گیا تھا اپنی خواہش نفس کو بھول گیا تھا تین چار دن سے بھوکا تھا مگر اس نے شکار نہیں کھایا کیونکہ یہ شکار اس صحرا میں تھا جہاں اس کے محبوب کا علاقہ ہے ہم کس سے حیات میں بسنے والے ہیں ہم کس منہ سے اللہ سے محبت کرتے ہیں میری زندگی کی ایک خواہش ہے وہ اس کے مجازی جو مجنو کو ملا وہ تو جو تھا سو تھا مگر اس سے سبق سیکھو اور اپنے مولا سے عشق کرو اللہ سے عشق کرو یہ ساری مخلوق ہرنیاں ہیں اس کی سارے بندے اس کی ہرنیا ہیں کسی کی عزت پہ زبان نہ کھولو کسی کے بارے میں بدگمانی نہ کرو کسی کی زبان کسی زبان درازی نہ کرو کسی کی تلفی نہ کرو خود کو کسی سے بڑا نہ سمجھو اپنی طلب کو دوسرے کی طرف سے عزیز نہ جانو ہر ایک سے محبت کرو کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کی مخلوق ہے آقا نے فرمایا الخل کو یا اللہ ساری مخلوق اللہ کا کمبہ ہے اللہ کو اس سے محبت زیادہ ہے جو اس کے کمبے کو فائدہ پہنچاتا ہے اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچانے والے بن جاؤ کچھ مجنوں سے سبق سیکھ لو کہ محبت کیا ہوتی ہے محبت طور و اطوار کو بدل دیتی ہے محبت اخلاق کو بدل دیتی ہے محبت زاویہ نگاہ کو بدل دیتی ہے محبت زندگی کے طور طریقے بدل دیتی ہے اگر محبت ہو اور طور طریقے نہ بدلیں تو یہ جھوٹ ہے محبت ہو اور شرم و حیا مولا کے حرم کا پیدا نہ ہو تو یہ جھوٹ ہے محبت ہو اور سجدوں میں لذت نہ ملے اور سجدوں میں سر جھکا کے مولا سے مناجات نہ ہو یہ جھوٹ ہے محبت ہو اور اللہ کا ذکر کر کے آپ کو ہلاوت تو تراوت نہ ملے یہ جھوٹ ہے میرے نوجوان بیٹوں کن گناہوں میں کن نافرمانیوں میں کن بری راہوں پہ چل پڑے ہو توڑ ڈالو اس جھوٹی محبت اور اس کے مجازی کے برتنوں کو براؤ اپنے دل کے برتن کو عشق کے مولا سے بھر لو عشق کے مولا سے